बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त, आपका भाई तारिक मलिक। आज हाजिर हूं आपके सामने अपना एक कॉलम लेकर। ये कॉलम तो कुछ अरसा बल्कि कुछ बरस पहले मैंने लिखा था, लेकिन हालात तब भी वैसे ही थे जैसे आज हैं। बहरहाल, इस कॉलम का मौजू है जाएं तो जाएं कहां। आगाज करता हूं। दोस्तों, इस कॉलम का मौजू कमजोरों, लाचारों, बेबसों और बेकसों की मजबूरियों की अलामत और हकूमती ऐवानों में करोड़ों अवाम की नुमाइंदगी करने वालों की रवायती बेहसी का वो निशान है जो गुज़श्ता 75 वर्षों से अपने फैलाव को एक तनाव में तब्दील करता जा रहा है। आवे के नारे को ढोल और भंगड़े के साथ पेश करने वाले भी अब मगमूम और तफक्करात के समंदर में गौताज़न हैं। ज़हन मऊफ हो रहे हैं। भूख ने बदकारी, बदहाली के साथ साथ स्ट्रीट क्राइम के खूबसूरत तोहफे भी अवाम की झोली में डाल दिए। माएँ बच्चों को बेचने के लिए बाजारों का रुख कर रही हैं। सुबह घर से निकलने वाले भी अब दुआ के साथ निकलते हैं कि शाम जीते जी घर पहुंच जाए। महंगाई लम्हा बलम्हा अरूज का सफर तय कर रही है। कंज्यूमर कोर्ट्स के मुतालिक अवाम को आगाहियां दरकार हैं, मगर कोई फायदा नहीं। अब तो यूटिलिटी स्टोर भी रोज बरोज नई कीमतें लेकर सामने आ रहे हैं। तो फिर बनेगा क्या? इस महंगाई का हल किसके पास है? किससे पूछा जाए? कौन बताएगा? एक आकल से मुलाकात हुई तो खोखले कहकहे और जहरीली हंसी के साथ गोया हुए और मुझे सच कहने की बीमारी और शायरी का शगफ है। अर्ज करता हूं कि बदनज़मी ने जन्म दिया बेकारी को, नादारी ने बेच दिया खुददारी को। हर चेहरा क्यों जर्द किसी ने कब सोचा, उठा जब जनाजा शायद तब सोचा। और वादे तिफल तसल्ली फोटो अखबारी, नंबर लटकाते हैं झूठे दरबारी। और वक्त मिले तो कान लगाकर बैन सुनो, मुमकिन कैसे तुम तो हरदम चैन सुनो। और उगलन उतरन खाना और लिबास बनी, भी भूख मायूसी जिल्लत ही में रास बनी। और भेस बदल के पहुंचो जान बाजारों में, खाली पेट है नंगे जिस्म नज़ारों में। और जब जब हर एक घर बनेगा कब्रिस्तान, नाज से कहना इतना प्यारा पाकिस्तान। और मैं जमीन पर नजरें गाड़े ये सोच रहा था कि ज़मीर जिंदा हूं तो दिलो दिमाग, आंखें और जुबान सच बोलते और सच कहते हैं। मैंने इनसे कुछ कहने के लिए नजरें उठाई, लब खोले, मगर मेरी आंखों ने देखा वो सर झुकाए जा रहे थे। फिर मेरी आंखों को एक और मंजर से शनासाई हुई। कूड़े के ढेर पर किसी घरेलू मुलाजम ने 2 गठरियां फेंकी और दूसरे ही लम्हे एक औरत और उसकी 6 साला बच्ची इन गठरियों को खोलकर अपनी पसंद के कपड़े निकाल रही थी। मैंने देखा औरत की आंखों में नमी थी और बच्ची की आंखों में चमक। कुछ देर के बाद मंजर बदलता है। घरेलू मुलाजिम भी वही था, मगर अब उसके हाथ का सामान बदल चुका था। औरत
اور اس کی بچی فری شاپنگ کر کے جا چکی تھی، مگر ان کی جگہ اب 3، 8، 10 برس کے بچوں نے لے لی تھی۔ وہ کون تھے؟ کہاں سے آئے تھے؟ مجھے علم نہیں ہے، مگر ان کے پاس ان کے پاؤں جوتوں سے فارغ اور لباس پھٹے پرانے اور خاک آلود کپڑے تھے۔ جو ہی اس گھریلو ملازم نے بوری کو کوڑے کے ڈھیر پر پھینکا تو تینوں بچے اس طرح سے آگے آئے جیسے کسی نے خزانے کی اطلاع انہیں دے دی ہو۔ بوری کو کھولتے ہی تینوں بچے اپنی اپنی پسند کے سیب نکالنے میں مصروف ہو گئے، اور پھر خون کے آنسو لاتا ہوا ایک اور منظر، وہ تینوں بچے وہ سیب کھا رہے تھے جو کوڑے کے ڈھیر میں صرف اس لیے پھینکے گئے تھے کہ وہ ختم ہو چکے تھے۔ پیارے قارئین، پیارے دوستو، آئیے آپ کو کچھ اور مناظر کا تعارف بھی دیتا جاؤں۔ یہ ایک شادی ہال کا منظر ہے۔ بارات کاروں کا ہجوم لیے جو ہی پہنچی تو براتیوں کے اترتے ہی غریبوں، بدحالوں، بے ناموں کا جمع غفیر براتیوں سے خیرات کا طلبگار ہوا۔ کچھ کو دھکے، کچھ کو گالیاں اور کچھ کو نفرتوں سے نوازا گیا۔ ہال میں داخل ہونے سے پہلے فرینڈلی فائرنگ کا سلسلہ شروع ہوا اور ایک بڑی رقم کو ٹھا میں ضائع کر دیا گیا۔ یاد رہے کہ پولیس کی گاڑی شادی ہال کے باہر کھڑی تھی اور ملازم مشروبات سے مستفید ہو رہے تھے۔ مانگنے والوں کے ہجوم کو دیکھ کر ایسے محسوس ہوا جیسے آدھی قوم اس حال میں پہنچ چکی ہے کہ اسے خط غربت سے کئی ہزار میل نیچے کہا جا سکتا ہے۔ ایک اور منظر پیش کرتا ہوں۔ آصف گھر میں ناشتہ کرنے میں مصروف تھا کہ باہر سے ایک آواز سنائی دی، اپنا بل لے لیں۔ وہ اٹھا، بجلی کا بل وصول کیا اور اس رقم کی طرف نظر جب گئی تو اسے پتا چلا کہ بل کی رقم اتنی زیادہ تھی جسے ادا کرنا اسے مشکل نہیں، ناممکن نظر آ رہا تھا۔ اس نے گھر کے سامان کی طرف نظر دوڑائی تو اسے اطمینان ہو گیا، اور جس چیز پر نظر آ کر اس کی رکی اسے فریج کہتے ہیں، اور اس کی قسطیں پچھلے ماہ ہی مکمل ہوئی تھی۔ قسطوں کا کاروبار بھی عجیب کاروبار ہے جو پٹھانوں نے شروع کیا اور اب بڑی بڑی دکانوں پہ ہو رہا ہے۔ پیارے قارئین، ایک آخری منظر آپ کو دکھانا چاہتا ہوں اور اس کے بعد رخصت، کہ یہ منظر ایک قومی اخبار کے پہلے صفحے پر موجود اس تصویر کا ہے جس میں 5 کفن پوش لاشیں نظر آ رہی ہیں۔ اس تصویر میں موجود لاشیں ایک ماں اور اس کے 4 بچوں کی ہیں جو غربت کی اس 2 دھاری تلوار کا شکار ہوئے جو آج ہم سب کے سروں پر لٹک رہی ہے۔ کیپشن میں لکھا ہے، یہ اس ماں کے 4 بچوں کی لاشیں ہیں جس نے غربت کے ہاتھوں مجبور ہو کر اپنے بچوں کو زہر دے دیا اور خود بھی اسی زہر کا شکار ہو گئی۔ پیارے قارئین، میں نے کچھ مناظر آپ کو دکھائے ہیں، ان کا تعارف آپ کو دیا ہے۔ ایسے کئی مناظر روزانہ ہم عوام دیکھتے ہیں، لیکن یہ مناظر صرف ہم دیکھتے کیوں ہیں؟
یہ مناظر حکومتی کارندوں اور سیاسی پارٹیوں کو ان کارکنوں کو نظر کیوں نہیں آتے جن کے لیڈران آج مسند اقتدار پر براجمان ہیں؟ ہماری آنکھیں کھلی اور ان کی بند کیوں ہیں؟ یہ ایک سوال ہے جس کا جواب نہ کل ملا تھا اور نہ آج ملنے کی امید ہے۔ یہاں آپ کے لیے قرآن مجید کی اس آیت کا ترجمہ اور مفہوم پیش کرنا بھی فرض سمجھتا ہوں جس میں مالک کائنات نے ارشاد فرمایا کہ جیسی عوام ہوگی ویسے حکمران مسلط کر دوں گا، تو قصور کس کا؟ میرا، آپ کا یا ان کا؟ یہ آپ بھی سوچئے، میں بھی سوچتا ہوں، اور یقیناً ہم صرف سوچتے ہیں۔ جزاکم اللہ۔ اگلے کالم میں انشاءاللہ ملوں گا آپ سے۔ السلام علیکم۔